कहते मुझे नहीं पता, मुझे आई डोंट नो एनीथिंग अबाउट द प्लेन, व्हाट दे हैव डन इन द एरोप्लेन, आई डोंट नो। जो भी हमारे अंदर ऐसे जराइम पेशा लोग एयरलाइन को इस्तेमाल करते हैं अपने मज़मूम मकासद के लिए, उनको माफ़ नहीं किया जाएगा। जी हाँ, यकीनन आज जब मैं PIA यानी अपनी कौमी एयरलाइन के बारे में गुफ्तगू कर रहा हूँ तो किसी तौर पर भी मुझे खुशी नहीं हो रही बल्कि दुख हो रहा है। PIA के तर्जुमान से जब हमने गुफ्तगू की इस वाक़े और साने के बाद तो वो मुसलसल इस बात के इनकारी थे कि बरतानवी हुकूमत ने इस सिलसिले में कुछ नहीं कहा। लेकिन इस वाक़े और साने को ही क्या कहें, इससे पहले भी कौन सा एक्शन लिया उस वक्त के चेयरमैन ने, इंतज़ामिया ने या हुकूमत ने या वज़ारत दफ़ा ने। 16 अगस्त 2016 में PIA का एक अहलकार 30 किलो हीरोइन स्मगलिंग करने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार हुआ। जी हाँ, 16 अगस्त 2016 को। फिर 24 मई 2016 को लाहौर से यूरोप जाने वाले तैयारे से 27 किलोग्राम हीरोइन बरामद हुई। और फिर जनाब 27 फरवरी 2016 को जनाब फिर यानी एक बैग कराची एयरपोर्ट भेजा गया जिसमें 20 किलोग्राम हीरोइन बरामद हुई। अप्रैल 2017 में 500 ग्राम हीरोइन स्मगलिंग करने का इल्ज़ाम PIA की एक हेस्टेस पे भी लगाया जा चुका। तो ये जो वाक़यात हुए हैं कोई एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, बल्कि 2016 और 17 की तफसील बनाई। और ख़ास तौर पर यह हुआ, इसमें किसी तौर पर भी हम नहीं समझते कि कोई पायलट ज़िम्मेदार होगा, कोई क्रू ज़िम्मेदार होगा, क्योंकि बरतानवी जो हुक्काम हैं उन्होंने जब इस जहाज़ की छानबीन ली, तमाम 18 के अमलों को हिरासत में ले लिया और फिर उन्होंने उसको पूरा उधेड़ कर रख दिया। और ये सब कुछ बग़ैर हो ही नहीं सकता था कि तमाम ज़िम्मेदार जो हो ही नहीं सकता था कि एक बहुत बड़ी यानी गिरोह और माफिया काम कर रहा है जिसने हीरोइन को जहाज़ के मुख्तलिफ हिस्सों में छुपाया। असद अली हमारे साथ हैं UK में, लंदन में, जो खबर को ब्रेक किया था UK 44 यानी हमारे चैनल लंदन से, और फिर 24 के लिए। फिर मुझे ज्वाइन करेंगे कैप्टन खालिद हमजा भी जो पालपा के सदर हैं, और शहरी रहमान मेरे साथ हैं। लेकिन शहरी अगर एक मिनट आप रुकें ज़रा, मैं अपने असद अली क्विक लंदन से रिपोर्टर से मालूम कर लूँ कि आपको ये कब इत्तला मिली असद के ये वाक़या सानिया हुआ। जी असद। ये आवाज़ मैं सुन नहीं सक रहा। असद अली मेरे साथ हैं, मैं उनसे मालूम कर रहा हूँ। शहरी रहमान जो इस हमारी कमेटी की रुकन है, सीनियर रहनुमा हैं, सेनेटर हैं। शहरी, आपने ये वाक़या साने सुना, किसी तौर पर भी इसमें मसला अपोजिशन या हुकूमत का नहीं, पार्टियों का मसला नहीं, कौमी मसला है। कौमी एयरलाइन में इतना वाक़या सानिया हुआ और इससे पहले भी एक तफसील हमारे सामने मौजूद है। तो आप क्या समझती हैं कि PIA को इस हुकूमत ने कहाँ से लेकर कहाँ पहुँचा दिया है? शहरी रहमान जी, बड़ा अफसोस हुआ मुजाहिद साहब, आज जो कमेटी में हाल था जवाबदेही का और एक आलम था ब्यूरोक्रेटिक जिसे कहते हैं ना हट धर्मी का, उससे बहुत मुझे अफसोस हुआ कि ये एक तो आप जैसे कह रहे हैं ना एयरलाइन को कहाँ तक पहुँचा दिया है। ये जो हेरोइन का केस है वो अंदर खाने मतलब किसी मदद के इमदाद के बगैर हो नहीं सकता। इतनी मतलब गहरा जाना एयरलाइन जहाज की सतह में, तो ऐसा तो नहीं हो सकता कि इसमें लोग मुलविस ना हो। और इससे पाकिस्तान की और PIA की जो एक रेप्यूटेशनल लॉस हुआ है ना, किरदार कशी हुई है इससे, तो ये बड़ा संगीन है। वैसे ही आपको दूर खड़ा करते हैं, अब पता नहीं मतलब पैसेंजर्स के साथ क्या हाल होता है, क्या आपकी एक पोजीशन हो जाती है। दूसरा मुझे आज बहुत तशवीश हुई और सारे मेंबरान को था कि अभी तक मालूम है कि ये मीटिंग हो रही है, ये स्पेशल कमेटी है, कोई तैयारी नहीं थी इसकी जवाब की, कोई तैयारी नहीं थी, पूरा अमला बैठा था और कोई तैयारी नहीं थी। और कि अच्छा जी हम आपको एक हफ्ते में रिपोर्ट देंगे। तो बहुत आज जोर ज़बरदस्ती करके ये हमें जवाबदेही का अमल
یقینی بنانا پڑا. اور دوسرا جو ایشو بہت سامنے آیا آج، وہ ایک تو آپ کے ایک پائلٹ جا کے سو گئے تھے. یہ ایک بہت بڑی رسک ہے. 305 پیسنجر ایک جہاز پہ اور کیپٹن آپ کا جا کے کلب کلاس میں سویا ہوا ہے اٹواٹے کھٹواٹے لے کر. اور دوسرا جو کیس تھا وہ جو چائنیز خاتون کو کاکپٹ میں لے گئے کافی دیر کے لیے، اس کی بھی کوئی جواب دی نہیں تھی. اور مجھے لیکن شہری ایک اور بات بھی تو ہے، جو میرے ساتھ پالپا کے پریزیڈنٹ بھی ہیں، کہ جو واقع آپ نے کیا آپ کی کمی نہیں پوچھا کہ جو پاس میں واقعات ہوئے ہیں، اگست 2016 کا میں ذکر کر رہا تھا، مئی 2016 کا کر رہا تھا، فروری 2016 کا کر رہا تھا، ان کی بھی تو کوئی انویسٹیگیشن ہوئی ہوگی کیا اس کا؟ مجاہد صاحب، میں آپ مجھے 2 منٹ دیں تو میں آپ سے عرض کروں، آج جو سین ہوا ہے وہ اتنا حیران کن تھا کہ جو آپ منسٹر بیٹھ گئے آ کے، اور چیئرمین کمیٹی کے جو حکومت سے مشاہد اللہ صاحب، ان کو بھی میں داد دوں گی کہ انہوں نے ساتھ دیا ہمارا. ایک تو انہوں نے کہہ دیا حکومت نے کہ نہیں، یہ تو جواب دہی ہو ہی نہیں سکتی کیونکہ رولز بائنڈنگ نہیں ہے اس آئین کے. تو ہم نے کہا کیسے کہ 91%. یہ کس نے کہا شہری رحمان صاحبہ، یہ کس نے کہا؟ یہ تو خیر ایڈوائزر نے کہا. اچھا، جو منسٹر ہیں، اچھا انہوں نے کہا بائنڈنگ نہیں ہے، لیکن انہوں نے تحفظ کرنے کی کوشش نہیں کی دوسرے انسیڈنٹس کے حوالے سے. انہوں نے بلکہ کہا کہ جو سیکشل ہراسمنٹ کا کیس ہے، جو پائلٹ جن کو سسپینڈ کیا جانا تھا نہیں سسپینڈ کیا گیا، ان کے حوالے سے بہت ساری لوگوں نے میسیجز کی، کرو نے میسیجز کی، وہاں سیکرٹریز جو موجود تھے انہوں نے میسیج کیا کہ میڈم یہ بہت بڑا کیس ہے، اس کو یہ ہٹا نہیں رہے ہیں، سسپینڈ نہیں کر رہے ہیں، تحفظ دے رہے ہیں کچھ لوگ پی آئی اے میں. اور پھر میں نے کہا کہ اس کو آپ ہٹائیں کیونکہ کرو جو ہے، کیبن کرو جو ہے، خواتین جو ہے، وہ کہتی ہیں ہم اس پائلٹ کے ساتھ کام نہیں کر سکتے. اس کا نام شہزاد ہے. انہوں نے وہ چائنیز لڑکی کو کاکپٹ میں لے گئے تھے. پھر چیئرمین کمیٹی نے بہت لمبا بیان کیا، کہنے کا مجھے تو اور بھی چیزیں معلوم ہے. لیکن چلیں شہری، یہ تو ایک واقعہ ہے، لیکن آپ ماشاءاللہ آپ کو علم ہے کہ لندن جیسے یعنی یورپ کا اور پھر برطانیہ کا اور پھر پورے امریکہ میں اور یورپ میں پہلے ہی پاکستان ہم لوگ کسی طور پہ بدنام ہے. یہ اس سے زیادہ بڑھ جاتی ہے. چلیں ایک واقعہ ہوا اس ہریسمنٹ کا ایک خاتون کے ساتھ، لیکن ایک جہاز میں جس طرح وہ چھپائی گئی ہے. قطع کرامی معاف، یہ جو ہیروئن والا واقعہ بے شک بہت بڑا ہے، لیکن جو سیکشل ہراسمنٹ ہے یہ ایک خاتون کے ساتھ نہیں ہوا ہے. یہ بہت سی خواتین ہمیں ٹیکس بھیج رہی تھی کہ ہم ان کے ساتھ کام نہیں کرتے. تو سیکشل ہراسمنٹ بہت بڑی چیز ہے. آپ کی عملے کو ٹالریٹ نہیں کرنا چاہیے. تو ہمیں بڑی مشکل سے پوری کمیٹی اور ایڈوائزر کا زور لگا کے ہم نے اس کو سسپینڈ کروایا. جہاں تک ہیروئن والا کیس ہے، اس کی کوئی تیاری کر کے نہیں آئے تھے کہ ابھی تک ہم انکوائری کر رہے ہیں. آپ مجھے بتائیں کہ ایئر لائن اس وقت سسپینڈ ہو سکتی تھی پوری لینڈنگ سے وہاں، اور ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ہر دفعہ وہ جب لینڈ کرے اعتماد اتنا کم ہو چکا ہو آپ کی ایئر لائن میں کہ وہ پھر بار بار سرچ کریں اور وہ برحق ہوں گے. پھر وہ کر بھی سکتے ہیں، ان کے پاس ایک پریسیڈنس بھی آ چکا ہے، اور وہ آپ کو کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس اب جب ایک ماضی کا 2-3 ایسے انسیڈنٹس ہیں اور آپ نے کسی کی اس وقت کسی کو مطمئن نہیں کیا، آپ اپنی کمیٹی کو مطمئن نہیں کر سکے، تو آپ انٹرنیشنل وہاں جو حکومتیں ہیں اور ان کے عملے ہیں جو انفورس کرتے ہیں سیفٹی ریگولیشنز کو، اینٹی نارکوٹکس کو، تو وہ کس طرح آپ ان کو مطمئن کریں گے؟ ہمیں آج بھی انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا. تو ہم نے ان سے کہا کہ آپ 1 ہفتے کے اندر ہمیں ریٹن نوٹس سرکولیٹ کریں کہ اس کی کیا تحقیقات ہوئی ہیں اور کون کس کو آپ نے اس کی زد میں لیا ہے. تو کہنے لگے کہ یہ FIA انویسٹیگیٹ کر رہا ہے. تو اب ہمیں امید ہے کہ ہفتے میں یہ کریں گے، کیونکہ ہم نے ظاہر کمیٹی تو میٹ نہیں کرے گی ہفتے میں، لیکن ان کا جواب دہی کا عمل میں آپ کے توسط سے بھی کہوں گی کہ فوری طور پر اور ٹھوس طور پر یقینی بنایا جائے. اوکے، شہری رحمان بہت تفصیل سے یہ بتا رہی تھی کہ آج جو حکومت کی کمیٹی کا اجلاس ہوا اس میں کس رد عمل کا اظہار کر رہے تھے، کس بے حسی کا مظاہرہ کر رہے تھے. میرے خیال میں لندن کی سردی میں ہمارے نمائندے اسد علی کھڑے ہیں، ان کے پاس بھی میں جانا چاہتا ہوں. کیپٹن خالد حمزہ ہمارے ساتھ ہیں. کیپٹن، آپ نے شہری رحمان کی باتیں سنی، کہہ سکتے ہیں آپ کہ جناب اپوزیشن کی ہیں نمائندہ اور اپوزیشن کی پارٹی کی رہنما ہیں، وہ اس نقطۂ نظر تھی. لیکن میں پروفیشنلی انداز سے آپ سے پوچھوں گا کہ بے شمار واقعات پے در پے ہو رہے ہیں
اور یقیناً آپ لوگ جنہوں نے اس کے لیے بڑی جدوجہد کی، خون پسینہ کیا، بڑے کمیٹیڈ رہے، اور پورا عملہ، یعنی ٹھیک ہے اس کا زوال کے بہت سارے عوامل ہوں گے، لیکن آپ کس طرح دیکھتے ہیں اس کو کیپٹن؟ پھر میں ذرا اسد علی آپ کے پاس آؤں گا. جی پہلے تو میں محترمہ سے کافی حد تک میں اس بات کے اوپر ایگری کرتا ہوں، ان سے اتفاق کرتا ہوں کہ بیوروکریٹک ہٹ درمی کیسے نہ ہو جب ایک بیوروکریٹ کو آپ اس کا بورڈ کے ڈائریکٹر کا چیئرمین لگا دیتے ہیں اور پھر وہ اپنی منمانیاں کرتے ہیں، اپنی مرضی سے سارا کچھ کرتے ہیں. تو اس کا میں سمجھ رہا ہوں اس وقت پی آئی اے پچھلے کافی عرصے سے بالکل بے مہار چل رہی ہے. اس کا کوئی والی وارث یا کوئی اس کے اوپر ایڈمنسٹریشن یا اس قسم کی کوئی چیز ہے ہی نہیں. تو ہر کوئی اپنے اپنے منہ کے اوپر اپنی طرف سے جو جس کا دل چاہتا ہے وہ کرتا ہے. اور جہاں تک یہ رہی بات کہ جناب ہیروئن نکل آئی اور یہ ہو گیا وہ ہو گیا، یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ جناب کسی بچے نے رکھ دیا یا کسی نے یوں لے جا کے کسی کو ہاتھ پہ پکڑا دیا. یہ جناب ایک بہت بڑا نیٹ ورک ہوتا ہے، اور اس نیٹ ورک میں چھوٹے لوگ جو ہوتے ہیں یا چھوٹے امپلائیز جو ہوتے ہیں وہ تو ان کو شاید اس چیز کا علم بھی نہیں ہوتا ہوگا کہ ہم کس مصیبت میں پھنسنے جا رہے ہیں یا کیا کرنے جا رہے ہیں. وہ تو بڑے کم مشاہرے کے اوپر اس طرح کے کام ان سے کروا لیے جاتے ہیں. اس میں بہت بڑے بڑے نیٹ ورک ہے. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، یہ کوئی لندن والے بھی کوئی اتنے حاجی نہیں ہیں. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ سپلائی اینڈ ڈیمانڈ اور یہ سارا حساب کتاب یہ ریو ڈی جنیرو سے لے کر کیپ ٹاؤن اور ادھر تک جوہانسبرگ تو یہ چلتا ہے سارا حساب کتاب. اور یہ ایک آدمی اس میں یا ایک وہ نہیں ہے، یہ بہت بڑے بڑے مافیا ہیں. یہ کہاں سے آ رہی ہے، کہاں مینوفیکچر ہو رہی ہے، کیسے رکھی جا رہی ہے، وہ جہاز کیسے پھرتا رہا، کس طرح پینلز میں گئی، کس طرح اس کے کھانے کے اس میں گیلیز میں کس طرح گئی، کھانے کے اندر سے کیسے برآمد ہوئی. یہ ساری باتیں یہ صرف کہنے کی باتیں ہیں کہ جناب برآمد ہو گئی. کیا صرف 5 کلو ہی تھی؟ میں اس بات کو نہیں مانتا ہوں. یہ پتہ نہیں کہاں سے حساب کتاب چل رہا ہوگا. اور دوسرا یہ بیوروکریٹک حساب کتاب جب تک رہے گا آپ کو نہ شہری رحمان صاحبہ کو نہ سینٹ کو کسی قسم کا کوئی جواب نہیں ملے گا. کسی کو جب آپ ذمہ دار نہیں ٹھہرائیں گے اس وقت تک ذمہ دار ہو جناب تم پی آئی اے کے ذمہ دار ہو، تم سے ہم سوال پوچھیں گے. وہ ادھر کی مارتے ہیں ادھر کی مارتے ہیں، کبھی بولتے ہیں ایف آئی اے، کبھی کہتے ہیں یہ، کبھی کہتے ہیں وہ. کوئی ان کا جسے کہتے ہیں کہ وہ ان کو چلا کے پتہ نہیں کہاں سے کہاں. کیپٹن آپ میرے ساتھ رہیے، کیپٹن صاحب آپ میرے ساتھ رہیے گا. ہمارے نمائندہ اسد علی اس وقت لندن میں ہے اور انہوں نے یہ خبر بریک کی تھی، غالباً سردی میں کھڑے ہوں گے. تو میں اسد پوچھوں گا کہ آپ کو کب کیسے ملی، اور پھر ہمارے جو کیپٹن کا یہ کہنا ہے کہ کوئی لندن والے کوئی حاجی یعنی شریف لوگ نہیں ہیں یا جنہوں نے یعنی اور پھر کہاں اور وہاں سے کہاں جاتی ہے. اسد ذرا کوئک بتائیں آپ کو ذرا اس پس منظر نیوز کا. جی بالکل مجاہد صاحب، یہ 15 مئی کی بات ہے، تقریباً 7-7:30 بجے کا ٹائم تھا. جیسے مجھے اندر سیکورٹی کی طرف سے ایک کال وصول ہوتی ہے کہ جی آپ کے پی آئی اے کے کریو کو روکا تھی جا رہی ہے فلائٹ پی کے 758 لاہور کی طرف، اس کو بھی فی الحال ہیلڈ کر لیا گیا ہے. تو میں کافی کانشیس ہوتا ہوں اور میں نے اپنے سورسز سے پتہ کرنا شروع کر دیتا ہوں کہ جی کیا معاملہ ہوا ہے. اس فوراً میں رابطہ کرتا ہوں پی آئی اے کے جو تھے یہاں پہ اسٹیشن مینیجر ہیں ساجد اللہ. وہ کہتے ہیں کہ اس قسم کا کوئی واقعہ نہیں ہوا، کسی کریو کو نہیں روکا گیا، کوئی ایسی بات نہیں ہے. میں نے کہا جی مجھے اندر سیکورٹی کی طرف سے ایک کال وصول ہوئی ہے جس میں کہا گیا جی کہ آپ کے کریو کو کسٹم حکام نے روکا ہے. تو کیا ان کے سامان سے کوئی ایسی اشیاء برآمد ہوئی ہیں؟ لیکن وہ بالکل ڈینائی کرتے ہیں. پھر میں اپنے سورسز سے پتہ کرنا شروع کر دیتا ہوں کہ کیا معاملہ ہے. تو وہاں سے پتہ چلتا ہے کہ اس ٹائم جو پی آئی اے کا سٹاف ہے جس میں پائلٹ بھی ہے، پورا کریو جانے والا جو پی کے 758 سے لاہور جا رہا تھا اس کو بھی، اور پی کے 785 سے جو تھا اسلام آباد سے کریو آیا تھا، دونوں کو روک لیا گیا. دونوں کی سامان کی تلاشی لی گئی ہے، اور جو تھا اسلام آباد سے آنے والا کریو اس کو باقاعدہ طور پہ کمرے میں ڈیٹین کر کے ان سے کویشچن کیے جا رہے ہیں. اس کے بعد ہم نے اپنی جب انویسٹیگیشن کی، ہم نے اپنے ذرائع سے پتہ کرنا شروع کیا تو ہمیں پتہ چلا جی کہ یو کے بارڈر ایجنسی کے تقریباً 30 کے قریب جو سے اہلکار تھے. انہوں نے جہاز کی تلاشی لی اور باقاعدہ طور پر ان کے ساتھ ان کے پاس کیمرے تھے، لائیو سورس تھے جن کے ذریعے وہ پورے مناظر کی فلم بندی کر رہے تھے. اس کے علاوہ منشیات کو سونگنے والے کتے بھی ان کے ساتھ ہیں، اور ہمیں اس چیز کو بھی کنفرم ہے کہ جس کے ساتھ پی آئی کا بھی سٹاف موجود تھا. وہاں سے ان کو جہاز کے خفیہ خانوں سے ہیروئن برآمد ہوتی ہے. ہیروئن برآمد کرنے کے بعد وہ عملے کو مزید تحقیقات کے لیے روک لیتے ہیں. اور اس پروسیس میں آپ کو یہ چیز بتا دیں کہ یہ بارڈر ایجنسی نے بڑے منظم طریقے کے ساتھ یہ والی کارروائی کی ہے. پہلے انہوں نے جہاز کے تمام مسافروں کو آنے دیا ہے. جب مسافر چلے گئے اس کے بعد جب
जहाज का अमला रह गया तो उसके ऊपर वो पूरी निगरानी रखे हुए थे। जैसे ही वो अमला कस्टम के काउंटर पे पहुंचता है उसको वहाँ पे रोक लिया जाता है। रोकने के बाद उनको कहा जाता है कि हम आपके सामान की तलाशी लेंगे। तलाशी लेने के बजाय उनको सामान से कुछ नहीं मिलता तो उसके बाद उनको वो एक सेपरेट रूम में ले जाते हैं और उसके बाद उनसे पूछते हैं कि नहीं हमें ठीक है असद अली, आप हमारे साथ रहिएगा। लंदन से बराह रास्त हमारे साथ असद अली हमें उसकी तफसील बता रहे थे। और यही बताते चलूँ कि UK44 ने ये खबर ब्रेक की थी। कैप्टन खालिद हमजा पाल्पा के सदर भी हमारे साथ होंगे, साबिक MD PIA आरिफ अब्बासी भी ज्वाइन करेंगे, यूनियन के नुमाइंदों से भी की तरफ भी जाएंगे और आपकी भी कॉल हम करेंगे, मगर एक ब्रेक के बाद कि ये सिर्फ एयरलाइन का नहीं, पूरे कौमी वक़ार का, कौमी हमारे ज़मीर का जो है सारी दुनिया में उसकी बदनामी हुई है। उनके अफराद, अगर वफाकी वज़ीर कहते हैं कि ज़िम्मेदारों को पकड़ा जाएगा तो कब पकड़ा जाएगा? इससे पहले भी तो बहुत सारे वाक़े सामने हुए। हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं ब्रेक के बाद। इख्तिलाफ से सिर्फ आग नहीं भड़कती, फूल भी खिल उठते हैं कि जो इख्तिलाफ ज़ाती मुफाद से बढ़कर इज्तिमाई नफ़े की खातिर बुलंद होता है, कौमें उसी की रोशनी में आगे बढ़ा करती हैं और सर बुलंद होती हैं। मेरी कौम इस दुनिया में खूब सर बुलंद हो, ये मेरा मसला है जिसके हल की खातिर अरबाबे इख्तियार के नाकिस फरमानों और फैसलों पर मेरा हाथ खुद ब खुद कलम की जानिब बढ़ जाता है और मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा 8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा at 8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लिखते रहे जुनून की हिकायात खूं चुका। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा, एक भरपूर
صحافتی تاریخ کے ساتھ پروگرام مجاہد لائیو۔ دیکھیے پروگرام مجاہد لائیو پیر سے جمعرات شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ پیناما لیکس میں ابھی تک $55 بلین پاکستانیوں کا آئیڈینٹیفائی ہوا ہے۔ ہمارے ملک کی عورتیں جو ہیں وہ ٹارچ لائٹوں میں اپنے بچے جننے پہ مجبور ہو گئی۔ کیا ابھی یہ گارنٹی ہے کہ آگے ایسا وہیں پہ نہیں ہوگا یا کہیں اور پہ نہیں ہوگا؟ سچی بات ہے کہ میرے پاس بات کی کسی بات کا جواب نہیں۔ جہانگیر ترین کی سیاست خطرے میں پڑ گئی تھی جب ان کو یہ بتایا گیا کہ انہوں نے قرضے معاف کروائے ہیں۔ ہمارے یہاں کا عدالتی نظام اگر سہولت مرزا کو پھانسی دیتا ہے، اس آدمی کو کیوں چھوڑ دیتا ہے جو سہولت مرزا بنانے والا؟ کہ کوئی بھی کرپٹ سیاستدان جو ہے اس کی چوری جو ہے اس کو پکڑنے سے جمہوریت خطرے میں پڑتی ہے، انصاف خطرے میں پڑتا ہے۔ جو طاقتور لوگ ہیں ان کے لیے نہ قانون ہے نہ انصاف ہے۔ اب یہ جوائی پولیس یعنی دماد پولیس میں کنورٹ ہو چکی ہے۔ جتنا لچا اتنا اچھا، اس ملک کی تو یہ اسٹوری ہے۔ جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ دیکھیے پروگرام کھرا سچ پیر سے جمعرات کی رات 10:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ انشاءاللہ ہم قوم کی تقدیر بدل دیں گے، انشاءاللہ لوڈ شیڈنگ ختم کر دیں گے، امپلائمنٹ لے کر آئیں گے، انفراسٹرکچر بلڈ کریں گے۔ تو میں ان باتوں پہ یقین نہ کروں کیونکہ وہ اسمبلی میں بات کر رہے ہیں اور یہ سب سیاسی بیان ہے، ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ کیا کہیں گے آپ؟ ابھی آپ ایک پروگرام کر رہے ہیں، دوسرا اسی طرح کریں گے تو آپ کی تھوڑا سا نا اس میں لفظوں میں فرق پڑ جائے گا۔ آپ نے بھی تاریخ پڑھی ہے اور تاریخ بشریت میں اب تک یہی ہوتا آیا ہے کہ ماں باپ نے اپنی اولاد کو بچانے کے لیے بڑی قربانیاں۔ ایک دور ایسا بھی آئے گا کہ ایک شخص اپنی وزارت عظمیٰ بچانے کے لیے پوری دنیا میں اپنے بچوں کو چور، ڈاکو اور لٹیرا کہلوائے گا۔ کلبھوشن یادو آپ نے انڈیا کا منکی پکڑا ہوا ہے تو اس کو دنیا کے آگے پریزنٹ کیوں نہیں کرتے؟ UN میں 14 سال بعد پاکستان کے کسی سربراہ نے کھڑے ہو کر کشمیر پہ زور مچایا۔ کلبھوشن کا نام نہیں لیا۔ دیکھیے پروگرام اختلاف رائے پیر تا جمعرات رات 8:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ مجھے نہیں پتا، I don't know anything about the plane. What they have done in the aeroplane, I don't know. جو بھی ہمارے اندر ایسے جرائم پیشہ لوگ ایئر لائن کو استعمال کرتے ہیں اپنے مذموم مقاصد کے لیے، ان کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ جو واقعہ، بلکہ میں تو اس کو سانحہ کہوں گا، اور جو ہماری UK44 چینل اور 24 نے سب سے پہلے بریک کیا، اس نے اس ایئر لائن ہی کے عملے کو ہی نہیں بلکہ قوم کو دہلا دیا کہ پہلے ہی سے ماشاءاللہ ہم لوگ کس طرح ہمارا پاسپورٹ اور چیک کیا جاتا ہے یورپ اور لندن میں اور دیگر ممالک میں۔ میرے ساتھ وہاں پر اسد علی ہیں، ہمارے نمائندہ UK44 اور چینل 24 کے۔ پھر میں نے یونین کے صدر ہدایت اللہ سے بھی رابطہ قائم کیا ہے، کیپٹن خالد حمزہ پالپا کے موجود ہیں۔ لیکن میں اسد ذرا آپ سے کوئک یہ پوچھ لوں کہ جو عملے کو چھوڑ دیا گیا، اس سے تو یہ ثابت ہوا نا کہ بہرحال PIA کا کریو اس میں براہ راست ملوث نہیں تھا، کچھ اور بھی عوامل تھے نا اس کے، اسد علی؟ اس کے بعد پھر میں ہدایت اور ان کے پاس آؤں۔ جی اسد۔ جی مجاہد صاحب، آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ جب جو یہاں کی بارڈر ایجنسی تھی انہوں نے اسٹاف کو روکا تھا اور انہوں نے انویسٹیگیشن کی تھی تو ان پہ کسی قسم کی کوئی انہوں نے پابندی نہیں لگائی تھی، وہ سیدھا چلے گئے تھے جہاز میں انہوں نے اس کی ادیڑ کی، اس کی جامعہ تلاشی لی اور وہاں بھی وہ تلاش کرتے رہے۔ اس کا مطلب ان کے پاس ایگزیکٹ انفارمیشن موجود تھی کہ جہاز میں منشیات موجود ہے۔ اب وہ منشیات تو تلاش کر لی، اب انہوں نے وہ سورس ڈھونڈا تھا جس کے ذریعے سے اس منشیات کو باہر نکالا جانا تھا۔ اس کے لیے انہوں نے اپنا ایک جال بچھایا تھا، لیکن ان میں سے اس جال میں سے ان کو کوئی ایسی چیز برآمد نہیں ہوئی اور ان کے بعد ڈائریکٹلی کوئی ایسے ایویڈنس موجود نہیں تھے جس میں وہ کہہ سکتے کہ جی جہاز کا عملہ اس میں ملوث ہے۔ اس لیے جہاز کے عملے کو انہوں نے بغیر کسی آبجیکشن کے ایلیگیشن کے جانے دیا۔ ان کے پاسپورٹ عارضی طور پہ انہوں نے ڈیٹین کیے، لیکن اس کے بعد نیکسٹ ڈے انہوں نے ان کے جہاز کے پائلٹ حامد گریزی کا پاسپورٹ واپس کیا اور اس کے بعد گزشتہ رات جو فلائٹ۔ اسد ہمارے ساتھ رہیے گا ذرا، میں ہدایت آپ کے پاس بعد میں آؤں گا، ذرا کیپٹن سے ایک بات اور پوچھ لوں۔ کیپٹن ایک تو بات بہرحال آپ کی بھی درست ہے اور ہمارے نمائندے بھی کہہ رہے ہیں،
اور رہا بھی کر دیا کہ براہ راست بہرحال اللہ کا شکر ہے کہ عملہ ملوث نہیں تھا. لیکن آپ لوگ یعنی جو آپ کی برادری ہے اور آپ کا جو ملازمین ہیں یعنی لوگ تو ان پہ ہی حرف گیری کرتے ہیں اور ماضی میں 1-2 لوگ انوالو بھی رہے. تو آپ یہ نہیں چاہیں گے کہ اس کے لیے کوئی JIT بنے, کوئی کمیشن بنے تاکہ کم سے کم یہ جو آپ کا ہمارا عملہ بدنام ہوتا ہے, لائن بدنام ہوتی ہے اور سب سے بڑے پاکستانی بدنام ہوتے ہیں. کیپٹن خالد جی مجاہد صاحب, میں سب سے پہلے یہ ایک بات کلیریفائی یا اس کی وضاحت کر دوں کہ جہاز کو یہ نہ سمجھا جائے کہ یہ کوئی ٹرک قسم کی چیز ہے یا بس قسم کی چیز ہے. یہ ایک بہت بڑا ایک سسٹم ہوتا ہے. عملے کا بہت ساری چیزوں کے بارے میں علم ہونا قرین القیاس ہے. عملے کو یہ نہیں معلوم کہ یہ جہاز کب ہینگر میں گیا تھا, کب اس کی مینٹیننس ہوئی تھی, کب اس کے اوپر کوئی کام کیا گیا تھا, پھر یہ کون کون سی پرواز کے اوپر یہ جہاز پھرتا رہا, اور اس کے بعد کب اس جہاز کو شیڈیول کیا گیا لندن کے لیے. یہ ایک بہت لمبا چوڑا پروسیس ہے. یہ ایسا نہیں ہے کہ ایک ٹرک ڈرائیور آ گیا اور یار ایک بس ڈرائیور آ گیا, ایک کلینر اس کے اندر یا اس کا کنڈکٹر جو ہے وہ اس سے ملوث ہو گیا. ایسی بات نہیں ہوتی. اور جب اتنا بڑا واقعہ جب ہوتا ہے, جب ان کو اطلاع ہوتی ہے, جب انہیں جہاز ادھیڑنا ہوتا ہے یا کچھ کرنا ہوتا ہے, تو عملے کو روکنا ایک معمول کی کارروائی ہے. یہ کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے, ایک معمول کی کارروائی ہے. جب انہوں نے 13 گھنٹے تک جہاز کو ادھیڑا تو آنے والا جو کرو تھا, جو آنے والا عملہ تھا, اس کی ڈیوٹی اتنی زیادہ ہو چکی تھی کہ اس کو واپس بھیجنا پڑا. اور ان کے پاسپورٹ اور یہ وہ اس قسم کی چیزیں, یہ ایک معمول کی کارروائی ہے. جب ایک بڑا واقعہ ہوتا ہے تو یہ ہر قسم کی, ہمارے پاکستان میں بھی اگر پاکستان میں کسٹم کا عملہ آپ کے سامان کو چیک کرنا چاہتا ہے تو سب سے پہلے آپ سے آپ کا پاسپورٹ طلب کرتا ہے. اور یہ کوئی ایسے ہی حیرانی کی یا کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے. یہ ساری دنیا کی بارڈر ایجنسیز جو ہیں اور کسٹم ایجنسیز جو ہیں وہ اسی طرح کارروائی کرتی ہیں. اور جب اطلاع کے اوپر کام کیا جاتا ہے, اور آپ جیسے آپ کے اس نے بتایا, نمائندے نے بتایا کہ کوئی ان کو وہاں سے باہر نکالنے کا کسی قسم کا کلو نہیں ملا, تو آپ کا کیا مطلب ہے کہ کیا وہ جس چیز کا عملے کو نہیں پتا, عملے کو چھوڑ دیا گیا, اس کو نکالنے والے کون لوگ ہوں گے؟ وہ وہیں کے لوگ ہوں گے نا جناب, وہیں کے لوگ ہوں گے, اور وہیں سے آگے کہیں نہ کہیں جانا ہوگا نا حساب کتاب. جس طرح میں نے پہلے عرض کیا, کیپٹن آپ نے بڑی بات کہی. ذرا میں ہدایت, آپ کیپٹن کو بھی سن رہے تھے, ہم اس پر شہری رحمان کے کمنٹ لے رہے تھے, وزیر بھی کہہ رہے ہیں, اور کیپٹن تو پہلے ہی کہہ رہے تھے کہ PIA کو بے مہار شتر بے مہار کی طرح چلایا جا رہا ہے. لیکن آپ لوگ تو اپنے زندہ باد مرد آباد بڑے کرتے ہیں, حقوق کے لیے لڑتے ہیں. یہ جو واقعہ سامنے ہوا, میں دیکھا اس میں کوئی آپ کی یونین کا, ملازمین کا کوئی رد عمل نہیں آیا. قومی ایئر لائن کا معاملہ تھا, اس کے ملازمین کا معاملہ تھا. ہدایت, ہم تو کل بھی اس کو کنڈم کر رہے تھے, آج بھی کر رہے ہیں کہ یہ تو سوچے سمجھے منصوبے کے تحت سب کچھ ہو رہا ہے, آج نہیں ہو رہا ہے. اگر آپ یہ دیکھ لیں کہ جہاز فلائنگ کرتا رہا, کسی کو بھی نہیں پتا کہ وہ کب اینگر میں گیا, لیکن ایک دم کسٹم والے جا کے اور جہاز سے جو ہے نا تقریباً 27 kg جو ہے نا ہیروئن نکال رہی ہے, اور کس جگہ سے نکال رہی ہے, جہاں پڑی ہوئی ڈائریکٹ کسٹم جا کے وہاں سے اٹھا رہی ہے. مین چیز تو یہ کہ یہ کلیریفیکیشن ہونی چاہیے کہ یہ جہاز جب دبئی جا رہا تھا, یہ جہاز جب فلائنگ کر رہا تھا جدہ پہ, یہ جہاز جب وہ اینگر میں چلا گیا سی چیک کے لیے یا ڈی چیک کے لیے, تو اس کے 2-4 گھنٹے کے بعد فرسٹ ٹائم پہلا واقعہ ہوا, اس پہ آج تک کوئی ایکشن نہیں ہوا. اس پہ جو 1 to 4 کے ملازمین کو انوالو کیا جا رہا ہے, اوپر سے کوئی چیک آؤٹ نہیں ہوا کہ بھائی اگر یہ آئی تو اندر کیسے آئی ہے. پہلا سوال تو یہ ہے, ہم اگر جاتے ہیں تو بیچ جگہ تو ہماری سرچ ہوتی ہے, تو اگر یہ اندر پہنچی تو آخر کس طریقے سے پہنچی. میرا تو مین سوال یہ ہے, ہمیں تو کوئی پوچھنے والا نہیں, اس لیے ہم یہ کہہ رہے ہیں کیونکہ ہمیں پوزیشن میں. دوسری بات یہ کہ اپنوں کو سیو کرنے کے لیے تو چیئرمین بھی آ جاتا ہے اپنا انٹرویو دینے کے لیے, اور بہت بڑے بڑے لوگ آ جاتے ہیں, کیونکہ وہاں پہ موجود جو بندہ ہے وہ تو ہے ان کا مشاہد اللہ صاحب کا بھائی ہے, اس کو سیو کرنے کے لیے سب حاضر ہو گئے. رات کو اپنے ایڈوائزر صاحب بھی آگے کہ ایسا نہیں ہے. اس کے بعد کامران بھائی سے میں معذرت چاہوں گا کہ اس نے میڈیا پہ آگے جو کہہ دیا کہ اس کو پرائیویٹ کر دے. اگر پرائیویٹائزیشن ہوئی, کیا ایئر بلیو پہ کیسز نہیں ہوئے, کیا شاہین میں کیسز نہیں ہوئے, اس کو تو کسی نے اتنا نہیں اچھالا. اس کو تو صرف ایک ٹریگر چل جاتا ہے کہ جناب والا نجی ایئر لائن, لیکن پی اے پہ اگر کوئی وقت آتا ہے تو اس کو تو پورے میرے خیال میں 1 سال اس کو اچھالا جاتا ہے کہ جناب قومی ایئر لائن اور پی اے میں یہ ہو گیا, پی اے میں یہ ہو گیا. میری یہ ریکویسٹ ہے کہ ہم بہت ادب سے اور احترام سے میڈیا کو یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ جب تک آپ, جیسے آپ کو کیپٹن صاحب نے بھی کلیئر کر دیا کہ کہیں بھی اگر آپ کو روکا جاتا ہے تو وہاں پہ یہ ہوگا کہ آپ کا پاسپورٹ پہلے آپ سے لیا جائے گا, اس کے بعد آپ کا بیگیج چیک ہوگا. تو یہ چیزیں وہ ہیں کہ جس کو جتنی اہمیت دی جا رہی تھی وہ اتنی اہمیت کے قابل نہیں تھی. لیکن دیکھنا یہ تھا
कि हुआ क्या था या क्या वाकया की पूरी इंफॉर्मेशन लेने के बाद अगर होता तो बहुत अच्छा होता। मेरी ये रिक्वेस्ट है कि हम ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि जनाब इसमें जो भी लोग इन्वॉल्व थे, किसी भी एजेंसी के इन्वॉल्व थे, तो इसकी एक बुनियादी बात जो हमारे कैप्टन ने भी की कि जब इसका पहले जब एयरलाइन होती थी उसको प्रोफेशनल लोग चलाते थे। मैं अभी चाह रहा था कि आरिफ अब्बासी साहब हुए या उससे पहले एयर मार्शल नूर खान हुए और वो हुए टवाना साहब हुए। अब तो मुझे नाम भी शायद नहीं पता कि चेयरमैन कौन है PIA के, शायद कोई इतनी तेजी में बदले हैं। तो ये जो एक्टिंग MD चल रहा है जो आया हुआ CEO एक्टिंग है, 2 महीने हो गए सर। आपने जर्मन से मंगवाया था, उसने क्या किया? वो तो उसको बेचारे को जर्मनी वापस नहीं जाने दे रहे थे बेचारे ने, वो तो आके फंस गया यहाँ पर। एयरलाइन को वो डब्बो के चला गया। अगर आप मुझे टाइम दे दे, मैं आपके साथ आके बैठ जाऊंगा, मैं भी डॉक्यूमेंट प्रूफ आपको दे दूंगा कि हमारे साथ ये 2-3 साल में क्या कुछ नहीं हुआ। डायरेक्टर साहबान आते हैं 15-16 लाख रुपए पे। एक साइड पे तो आवाज आ रही कि डूबी हुई एयरलाइन, स्टाफ ज्यादा, दूसरी साइड पे अभी भी इन्होंने हायर किया हुआ है, लीगल एडवाइजर था और अब वो PM प्लाइस करा दिया। 15 लाख रुपए हम दे रहे हैं उसको। 15 लाख के बाद वो 4 दिन के लिए कराची आता है तो हम उसको मोहनपेक में रिहाइश देते हैं 4 दिन की। ये वो तबाही की चीजें जो हमारी हो रही, लेकिन हमारी कोई सुनने वाला और पूछने वाला नहीं है। हमारे तो हर बंदे से मुद्दे चले मामला हीरोइन का था, लेकिन एक पेंडोरा बॉक्स हमारे हिदायतुल्लाह यूनियन के जो पीपल्स यूनिटी के प्रेसिडेंट हैं उन्होंने खोल दिया और फिर कैप्टन साहब भी जो कुछ कह रहे थे। और अच्छा सॉरी आप बाहर खड़े हैं, लेकिन मुझे क्या करूं, ब्रेक लेना पड़ा। ब्रेक के बाद फिर मैं आता हूं कि जैसे मैंने ये कहा कि कौमी एयरलाइन और कौम की बदनामी हुई सो हुई, लेकिन एक हद तक ये बात तो है ना कि इस कौमी एयरलाइन का क्रू बहरहाल इसका जिम्मेदार बराह रास्त नहीं था, वरना तो फिर उनको इस तरह बरतानवी हुकूमत जाने नहीं देती। मिलते हैं एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। इख्तिलाफ से सिर्फ आग नहीं भड़कती, फूल भी खिल उठते हैं कि जो इख्तिलाफ जाती मुफाद से बढ़कर इज्तिमाई नफ़े की खातिर बुलंद होता है, कौमें उसी की रोशनी में आगे बढ़ा करती हैं और सर बुलंद होती हैं। मेरी कौम इस दुनिया में खूब सर बुलंद हो, ये मेरा मसला है जिसके हल की खातिर अरबाबे इख्तियार के नाकिस फरमानों और फैसलों पर मेरा हाथ खुद ब खुद कलम की जानिब बढ़ जाता है और मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं।
تکرار کی تلخی میں بات بنتی نہیں، بگڑتی ہے، لیکن ہم تلخی سے نہیں، مکالمے سے بات بڑھائیں گے۔ ہم ہر اہم خبر کی تہ تک پہنچیں گے، لیکن ثبوت کی روشنی۔ ہم ہر بات کریں گے، لیکن حقائق کے ساتھ اور دلائل کے ساتھ۔ نسیم زہرا 8 میں دیکھیے پروگرام نسیم زہرا ایٹ 8 جمعے سے اتوار رات 8:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ لکھتے رہے جنوں کی حکایات خوں چکا، قلم اور اسکرین تک کا طویل تجربہ، ایک بھرپور صحافتی تاریخ کے ساتھ پروگرام مجاہد لائیو۔ دیکھیے پروگرام مجاہد لائیو پیر سے جمعرات شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر۔ پیناما لیکس میں ابھی تک $55 بلین پاکستانیوں کا آئیڈینٹیفائی ہوا ہے۔ ہمارے ملک کی عورتیں جو ہیں وہ ٹارچ لائٹوں میں اپنے بچے جننے پہ مجبور ہو گئی۔ کیا ابھی یہ گارنٹی ہے کہ آگے ایسا وہیں پہ نہیں ہوگا یا کہیں اور پہ نہیں ہوگا؟ سچی بات ہے کہ میرے پاس بات کی کسی بات کا جواب نہیں۔ جہانگیر ترین کی سیاست خطرے میں پڑ گئی تھی جب ان کو یہ بتایا گیا کہ انہوں نے قرضے معاف کروائے ہیں۔ ہمارے یہاں کا عدالتی نظام اگر سہولت مرزا کو پھانسی دیتا ہے، اس آدمی کو کیوں چھوڑ دیتا ہے جو سہولت مرزا بنانے والا؟ کہ کوئی بھی کرپٹ سیاستدان جو ہے اس کی چوری جو ہے اس کو پکڑنے سے جمہوریت خطرے میں پڑتی ہے، انصاف خطرے میں پڑتا ہے۔ جو طاقتور لوگ ہیں ان کے لیے نہ قانون ہے نہ انصاف ہے۔ اب یہ جوائی پولیس یعنی دماد پولیس میں کنورٹ ہو چکی ہے۔ جتنا لچا اتنا اچھا، اس ملک کی تو یہ اسٹوری ہے۔ جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ دیکھیے پروگرام کھرا سچ پیر سے جمعرات کی رات 10:03 پر صرف 24 نیوز HD پر۔ مجھے نہیں پتا، I don't know anything about the plane. What they have done in the aeroplane, I don't know. جو بھی ہمارے اندر ایسے جرائم پیشہ لوگ ایئر لائن کو استعمال کرتے ہیں اپنے مذموم مقاصد کے لیے، ان کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ مجاہد ویلوی ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتا ہے، جس سے میں نے آپ کو کہا تھا کہ یہ جو خبر بہرحال 24 اور UK 44 پر پہلی بار بریک ہوئی۔ اسد علی ہمارے ساتھ نمائندہ موجود ہے۔ میں کوشش کر رہا ہوں کہ سابقہ MD عارف خان عباسی سے بھی رابطہ کر لوں، اور پیپلز یونٹی کے ہدایت اللہ میرے ساتھ ہے، لیکن پہلے اسد کے پاس اس لیے بھی چلتا ہوں کہ مجھے احساس ہے کہ بھلے یہاں مئی کی گرمی ہو، لیکن لندن میں سڑک پر کھڑے ہو کر کافی سردی ہوتی ہے اس میں۔ جی تو میں براہ راست چلتا ہوں۔ اسد جی یہ ایک مجھے اسد بتائیے گا کہ ویسے تو میں بھی شاید 17 مئی کو آنے والا تھا، بعد میں جو PIA کے جہاز آئے ہیں ان کے مسافر اور عملے کے ساتھ کوئی خاص سختی یا غیر معمولی سلوک تو نہیں کیا جا رہا؟ اسد جی بالکل مجاہد صاحب، کسی قسم کا کوئی امتیازی سلوک مسافروں کے ساتھ نہیں کیا جا رہا۔ مسافر روٹین کے مطابق یہاں پہ آتے ہیں، اپنا سامان لیتے ہیں اور امیگریشن کرواتے ہیں، سامان لیتے ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ ہاں جب ان کو کوئی ایسی اطلاع ملتی ہے کہ کسی مسافر پہ شک ہو یا ان کو یہ شبہ ہو کہ اس کے سامان میں کوئی ایسی اشیاء موجود ہیں، ممنوع اشیاء موجود ہیں جو یہاں پہ برطانیہ کے قانون کے مطابق ممنوع ہیں، تو اس صورت میں اس کو کسٹم حکام روکتے ہیں، بارڈر ایجنسی بھی روکتی ہے۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے اسد، اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ان کے علم میں پہلے ہی سے آ گیا تھا، یعنی انٹیلیجنس نے اطلاع دے دی تھی۔ کچھ لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ اسے شاید لندن سے کہیں اور جانا تھا، یعنی اسی لیے عملے کو بھی چھوڑ دیا گیا، اور پھر انہوں نے جس طریقے سے آپ جو تفصیلات بتا رہے تھے کہ یہ غالباً خبر جو مافیاز تھے ان کی کوئی لڑائی ہوئی ہوگی، وہ پھر انہوں نے ایکسپوز کر دیا، جس طرح ہمارے کیپٹن کہہ رہے تھے خالد حمزہ کہ بالکل آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے برطانوی حکام ماشاءاللہ اور ایئر لائنیں بھی ملوث ہوتی ہیں، بڑے بڑے ڈرگ کے کیسز ہونے دیتے ہیں، منی لانڈرنگ ہوتی ہے، پتہ نہیں ہم کیوں سمجھتے ہیں کہ اسکاٹ لینڈ اور برطانیہ کی پولیس شاید اوپر سے اتر کے آئی ہے، بالکل فرشتہ، بالکل کمپیٹنٹ، تو اس لیے یہ ایسا لگتا ہے کہ تعصب کا بھی دخل تو اس میں نہیں تھا۔ اسد
मुजाहिद साहब, मैं बिल्कुल आपकी इस बात से इत्तेफाक करूंगा कि क्योंकि उनको पूरी मुकम्मल इत्तला मौजूद थी कि इस जहाज में मंशियात मौजूद है और किस किस जगह पे मौजूद है, इस चीज़ का भी उनको पहले से ही अंदाज़ा था, उनको पूरी खबर थी। क्योंकि जैसे ही जहाज आता है मुसाफिरों को ऑन रूटीन के ऊपर वहाँ से आने दिया जाता है, लेकिन जैसे ही जहाज का क्रू आता है और क्रू को कस्टम के काउंटर पे रोका जाता है, उससे पहले उनको कुछ नहीं कहा जाता, ना बॉर्डर एजेंसी है वो जहाज के अंदर दाखिल होती है, ना किसी को मेरे साथ रहिएगा जरा, मैं असद मेरे साथ रहिएगा, मैं हमारे एसडी और पीआईए और पीबीसी और क्रिकेट बोर्ड जहां गए उसको बना दिया, बाद में पता नहीं क्या हो गया। आरिफ खान अब्बासी को मैं इब्तिदा में राब्ता करना चाह रहा था। जी आरिफ अब्बासी साहब, आप तो बड़े पीआईए के अंदरून और बैरून तमाम चीज़ों से वाकिफ़ हैं। ये जो वाक़या और सानिया हुआ तो इत्तला होगी ना बरतानिया वालों को, या कोई इसमें भी हम कहें कि तासुब का दखल था? नहीं, देखिए बार बार कहा जाता है कि तासुब का दखल है हर शोबे में, चाहे वो हॉकी हो, चाहे क्रिकेट हो, चाहे पीआईए हो, चाहे स्क्वाश हो, मगर ये गलत बात है। ये देखें, गलती हमारी होती है और फिर ब्लेम शिफ्टिंग भी हमारा ही काम होता है, हम इसमें एक्सपर्ट्स हैं। अब गलती हमारी है, गलती को तस्लीम करेंगे तो आप इम्प्रूव करेंगे, फिर नहीं तो नहीं करेंगे। लेकिन आरिफ ये क्या बात है, अब्बासी साहब क्या बात है कि पहले प्रोफेशनल एयरलाइन को चलाते थे, मुझे नहीं इनके 2-3 साल से कौन कौन इसके एमडी और चेयरमैन रहे हैं, तो ये जो नया रुझान आया, कोई लोग कहते हैं ज़्यादा वो जो ब्यूरोक्रेट्स हैं वो ज़्यादा इसको कमर्शलाइज अच्छे तरीके से चलाते हैं, इसलिए उन्हें रखा जाता है। और प्रोफेशनल यानी वो जो प्रोफेशनल, जैसे मैं नूर खां और एज़रा खां और अब्बासी का ज़माना चला गया, हम तो पैसे कमा रहे हैं, हमें तो ब्यूरोक्रेट ही चाहिए। अब्बासी साहब, अच्छा देखिए, आपसे तो मैं कोई चीज़ छुपाने के कायल नहीं हूँ। देखें, ये आप जो अटलांटिक है उसके ऊपर सबसे ज़्यादा कट थ्रोट कंपटीशन होता था और होता है अब भी। और मुझे याद है मैं फ्रंट पेज पे डॉन के एडवर्टाइज करता था आपका सीट फैक्टर विच वाज द हाईएस्ट, सबसे ऊंचा होता था आपका, और रेगुलरिटी आपकी सबसे ऊंची होती थी दुनिया में, और उसको भी एडवर्टाइज करते थे और किसी ने कभी कॉन्ट्रडिक्ट नहीं किया। ये तो देखें, पीआईए बहुत ही प्रोफेशनली रन की जाती है और एयरलाइन को प्रोफेशनली ही रन करना चाहिए। देखिए, सी के अंदर जरा टाइम मिलता है आदमी को अपने आप को बचाने के लिए, एयर में चांस नहीं मिलता, और ये किसी किस्म का मजाक नहीं है कि हर किसी को लगा देना और फिर एक्सपेक्ट करना कि वो घुमा देगा एयरलाइन। आप उठा के देख लीजिए, जितने लोग आए अभी तक उनमें से कौन है जिसने कुछ किया हो। अब्बासी, आप थोड़ा सा मुझे क्विक बताइए कि ये प्राइवेटाइजेशन का एक अरसे से चल रहा था, क्या आपके ख्याल में हर इदारे को और पीआईए भी प्राइवेटाइज करने के बाद उसका हल है कि वो दुरुस्त हो जाएगी? यानी यही हो रहा है ना आजकल। ये तो फजूल की बात है जी, ये बिल्कुल फजूल की बात है। ये आपका वाहिद मल्टीनेशनल था और सबसे सक्सेसफुल भी था, और उसके साथ ये करना, इसके अंदर बहुत सारे हल होते हैं। आपको एक ही एग्जांपल दूंगा, दैट शुड बी इनफ, कि रिजर्वेशन सिस्टम जो हमने लगाया था पीआईए के अंदर वो ऑटोमेटेड था, और उससे ज्यादा प्रोफेशनल आपको नहीं मिलेगा रिजर्वेशन सिस्टम, चाहे वो स्विस एयर हो, चाहे वो ब्रिटिश एयरवेज हो, चाहे KLM हो। और आप अपना सॉफ्टवेयर बेचते थे यूरोपियंस को $100,000 में, उसको बंद कर दिया गया, और फिर एटलांटा में आपने अपने रिजर्वेशन को रिसोर्स किया, और आपका कॉस्ट जो रिजर्वेशन का था, अगर मुजाहिद साहब कराची से लाहौर जाएंगे तो इसका कॉस्ट जो बनता था तो वो 4 सेंट मुश्किल से बनता था। अब कितना बनता है? अब मुजाहिद साहब अगर जाएंगे तो $12 बनेगा। तो और फिर पूछते हैं कि पीआईए को क्या हो गया? पीआईए को कुछ नहीं हुआ, पीआईए को ये हो गए, इन लोगों ने तबाह किया पीआईए को। और किसने किया? देखें, पीआईए का जो मैन पावर है उससे अच्छा मैन पावर आपको पूरे पाकिस्तान में नहीं मिलेगा। और मगर वहां पे क्या है? वहां पे क्राइसिस है लीडरशिप की, और वहां पे क्राइसिस है
जिसको कहते हैं ना ये लोगों को ठूसने की, इतने लोग उसमें भर दिए हैं जिनका कोई ताल्लुक नहीं है। उसका भी एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ। आरिफ खान साहब, मुझे एक ब्रेक की तरफ जाना पड़ रहा है। मैं इब्तिदा में आपसे करना चाह रहा था, लेकिन मैं असद अली आप ज़रा रहिएगा मेरे साथ लंदन में, ताकि मैं आपसे कंक्लूड करा सकूं। और ख़ास तौर पर मुझे फ़िक्र ये है कि आने वाले जो PIA के जो मुस्तक़बिल में जहाज़ में जो PIA से सफ़र करेंगे, उनमें से काफ़ी मैं देख रहा हूँ लोग परेशानी का शिकार हो गए हैं। तो उनके साथ जैसा कि आप कह रहे थे, और मैं चाहूँगा कि आप फॉलो भी करते रहें हीथ्रो एयरपोर्ट पर, तो इस बारे में मैं आपसे गुफ्तगू करूँगा एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। इख्तिलाफ से सिर्फ आग नहीं भड़कती, फूल भी खिल उठते हैं कि जो इख्तिलाफ जाती मुफाद से बढ़कर इज्तिमाई नफ़े की खातिर बुलंद होता है, कौमें उसी की रोशनी में आगे बढ़ा करती हैं और सर बुलंद होती हैं। मेरी कौम इस दुनिया में खूब सर बुलंद हो, ये मेरा मसला है, जिसके हल की खातिर अरबाबे इख्तियार के नाकिस फरमानों और फैसलों पर मेरा हाथ खुद ब खुद कलम की जानिब बढ़ जाता है और मैं लिखता हूँ इख्तिलाफी नोट। देखिए प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट जुम्मा से इतवार रात 7:03 पर सिर्फ 24 न्यूज़ HD। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस DNA में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शबाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जुमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर।
पैनामा लीक्स में अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का आइडेंटिफाई हुआ है। हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई। क्या अभी ये गारंटी है कि आगे ऐसा वहीं पे नहीं होगा या कहीं और पे नहीं होगा? सच्ची बात है कि मेरे पास तो आपकी किसी बात पे जवाब नहीं। जहांगीर तरीन की सियासत खतरे में पड़ गई थी जब उनको ये बताया गया कि उन्होंने कर्जे माफ करवाएंगे। हमारे यहाँ का अदालती निज़ाम अगर सौलत मिर्जा को फांसी देता है, उस आदमी को क्यों छोड़ देता है जो सौलत मिर्जा बनाने वाला? क्या कोई भी करप्ट सियासतदान जो है उसकी चोरी जो है उसको पकड़ने से जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो ये स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्जों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वज़ारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है तो उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े हमजा के बाद चलेगा, बहुत ही वक्त कम है जी। कैप्टन साहब, जस्ट कंक्लूडिंग वर्ड, ये जो पूरा सानिया वाकया हुआ इस हवाले से एक अच्छी बात यह है कि बहरहाल अमले को जाने दिया गया, लेकिन मंशियात एक बड़ा जुर्म है, पता नहीं किसके खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ होगा। कैप्टन जी मुजाहिद साहब, मैं आखिर में ये सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि ये जिस तरह अमले को छोड़ दिया गया, इसी तरह मीडिया रिपोर्ट्स के ऊपर बहुत सारी चीजें हो जाती हैं। जिस तरह पहले कैप्टन आमिर आशमी का केस हुआ, मीडिया रिपोर्ट्स के ऊपर उनको सस्पेंड कर दिया गया, हालांकि उस जिस पैसेंजर के बारे में कहा गया उस पैसेंजर ने कहा कि मुझे तो इस किस्म की कोई इल्म नहीं है, मैंने तो इस किस्म की कोई रिपोर्ट नहीं की है। लेकिन ये मीडिया से मैं दरखास्त करूंगा, जरा तहकीक करने के बाद कोई अमले की वो किया। अमला इतना भी बुरा नहीं होता, कप्तान इतना भी बुरा नहीं होता कि वो 305 बंदों को देकर सो जाए। ऐसी बात को जरा थोड़ी सी तहकीक करके कर लिया कीजिए। मैं आपसे दरखास्त करता हूँ, आपसे विनती करता हूँ, मिन्नत करता हूँ। नहीं, मैं तो प्रेफरेंस देता हूं जनाब, अपनी कौमी एयरलाइन को सफर करता हूं और मैंने ये कहा कि खुदा का शुक्र है जनाब। ये मतलब मैं कुछ लोग करते होंगे, लेकिन मैं आप बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं। मैं दरखास्त कर रहा हूँ, आपके तवज्जुह से दरखास्त कर रहा हूँ कि ये एक तरह पहले वो शहरी रहमान साहब कह रहे थे कि सेक्सुअल हैरेसमेंट है, सेक्सुअल हैरेसमेंट नहीं। क्या ये हैरेसमेंट नहीं है किसी पैसेंजर को बताए बगैर उसकी वीडियो बना लेना? ठीक है कैप्टन, आपकी बात ऑन रिकॉर्ड। आगे एक मिनट में जरा मैं क्विक जरा सा असद अली से ही मालूम करना चाहता हूँ। असद, ये जो मंशियात तो एक बहरहाल एक जुर्म है और लेकिन अमले को जाने दिया गया, मुझे नहीं इल्म कोई मुकदमा दर्ज हुआ किसके खिलाफ। और जैसे मैंने कहा कि बरतानिया भी कोई बहुत फरिश्ता नहीं है, सब लोग वहाँ जो माशाल्लाह सारी दुनिया के जराइम पेशा लोगों को बड़ी आसानी से पनाह दे देते हैं, मुल्क के खिलाफ बात करने वालों को पनाह दे देते हैं। तो असद, इस केस के हवाले से कुछ खबर है आपको? असद अली जी बिल्कुल मुजाहिद साहब, नेशनल क्राइम उनका वाज़ह तौर पर उन्होंने प्रेस रिलीज हमें मीडिया को भी भेजी है, जिसमें उन्होंने कहा जी कि हम तहकीकात कर रहे हैं। यहाँ अभी प्रोग्राम स्टार्ट होने से चंद घंटे पहले मैंने जब यहाँ पे PIA के स्टेशन मैनेजर साजिदुल्लाह से रब्ता किया कि सर क्या अपडेट है, उनका कहना था कि अभी तक हमें ऑफिशियली तौर पे नेशनल क्राइम एजेंसी या UK बॉर्डर एजेंसी की तरफ से ऐसी कोई कंफर्मेशन नहीं आई कि हमें वो बता सके कि जहाज से कोई मंशियात बरामद हुई है या हेरोइन बरामद हुई है। यहाँ से मेरा एक क्वेश्चन बनता है PIA हुकाम से भी, अगर उनके इल्म में ऐसी बात नहीं कि मंशियात जहाज से मिली है या नहीं मिली, तो उनको बाकायदा तौर पर यहाँ की बॉर्डर एजेंसी, नेशनल क्राइम एजेंसी, यहाँ की गवर्नमेंट से एहतियाज करना चाहिए। मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप